योर होस्ट। और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, आप सब लोग देख भी रहे होंगे कि पाकिस्तान में भी दुनिया के दूसरे ममालिक की तरह एसयूवीज़ और क्रॉस ओवर एसयूवीज़ का रुझान तेज़ी से बढ़ रहा है। तो एक दफ़ा फिर आज हम आपके सामने सब कॉम्पैक्ट क्रॉस ओवर एसयूवीज़ लेके आए हैं। एक नहीं, दो गाड़ियाँ इसमें अवेलेबल हैं। इन गाड़ियों के मुतल्लिक बताने से पहले हम आपको होंडा वीज़ल के बारे में एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन दे दें। ये होंडा वीज़ल की हमारी 3rd एपिसोड है। इससे पहली 2 प्रीवियस जो इसकी एपिसोड्स थी उसमें हमने आपको एक होंडा वीज़ल आरएस और एक जेड सेंसिंग जो गाड़ी थी वो उसके मुतल्लिक हमने आपको ब्रीफ किया था। होंडा वीज़ल को जापान में 2013 में फ़र्स्ट रिवील किया गया। पाकिस्तान की तरह जापान के अलावा दूसरे बहुत से ममालिक में होंडा वीज़ल को होंडा HRV के नाम से भी जाना जाता रहा है। अब भी लोग आप बहुत सी गाड़ियों में देखेंगे कि होंडा यही वीज़ल आपको HRV के टैग से भी अवेल हो रही होगी। जापान में जब 2013 में इसे लॉन्च किया गया तो इसे 2013 में जब लॉन्च किया गया तो इसके जो अवेलेबिलिटी को बनाया गया वो 1.5 लीटर रेगुलर जो इनका था, जो 1.5 गैसोलीन इंजन के साथ था और दूसरा 1.5 लीटर हाइब्रिड इंजन के साथ था। इंटरेस्टिंगली आपको बताते चलें कि जापान में जो हाइब्रिड इंजन वाली गाड़ी थी, जो 1.5 लीटर हाइब्रिड इंजन के साथ है, वो उसकी सेल्स 90% तक रहीं और इसमें 10% शेयर 1.5 लीटर गैसोलीन इंजन का था, जो कि पाकिस्तान में 1.5 लीटर गैसोलीन इंजन ना होने के बराबर है। ना क्लाइंट इस तरह की गाड़ी की डिमांड कर रहे हैं और ना ही इंपोर्ट हो रही है। पाकिस्तान में इंपोर्ट होने वाली होंडा वीज़ल सभी हाइब्रिड इंजन के साथ हैं। ये 1.5 लीटर हाइब्रिड इंजन और इंजन का जो टाइप है वो LEB टाइप है इसकी। 2013 में जब इसे लॉन्च किया गया तो इसके 2 वेरिएंट की अवेलेबिलिटी थी जापान में। उसमें X पैकेज था और Z पैकेज को अवेलेबल बनाया गया। 2015 में इस गाड़ी होंडा वीज़ल में जो होंडा सेंसिंग की यूटिलिटी को ऐड किया गया, बोथ इन Z सेंसिंग, RS, इवन इन X सेंसिंग भी इसमें अवेल करवाया गया। आज जो 2 गाड़ियां आपके सामने हैं ये 2018 और 2019 मॉडल की रिस्पेक्टिवली ये इनके मॉडल्स हैं, जिन्हें 2024 में इंपोर्ट किया गया है। इनमें एक RS पैकेज में है और दूसरी Z सेंसिंग में है। ये होंडा वीज़ल की 2nd जनरेशन की गाड़ियां हैं और इनका जो पोस्ट फेस अपलिफ्ट है वो 2018 में जापान में किया गया। और जो फेस अपलिफ्ट हुआ है उसके मुतल्लिक आपको बताते जाएं। ये दोनों फेस अपलिफ्ट हुई गाड़ियां हैं जो 2018 में हुए, जैसा कि मैंने आपको बताया। इसमें अगर आप देखें तो फ्रंट बम्पर उसमें स्लाइड चेंजेस की गई हैं। देन क्रोम ग्रिल है, स्मोकी ग्रिल है RS में भी और Z सेंसिंग में भी। और जो हेडलैम्प्स हैं उनको भी चेंज किया गया है। हेडलैम्प्स मोस्ट लाइकली ये वही काफ़ी हद तक इनमें सिमिलैरिटी पाई जाती है जो हेडलैम्प्स आपको होंडा सिविक में अवेल हो रहे हैं। अब हम आपको इन दोनों गाड़ियों में कुछ बुनियादी जो डिफरेंसेस हैं, जो बुनियादी फ़र्क हैं, वो आपको बताने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम Z सेंसिंग से शुरू करते हैं। ये जो गाड़ी आपके सामने है ये 2018 मॉडल की गाड़ी है और अपलिफ्टेड शेप के साथ है। अच्छा, इसके एक्सटीरियर से हम शुरू करते हैं। इसके एक्सटीरियर में सबसे जो बुनियादी
چینج ہے جو آپ کو نظر آ رہی ہے وہ اس کے الوائے ویلز کی شیپ اور اس کا جو الوائے ویل کا جو رم کا سائز ہے وہ 17 ہے، ٹھیک ہے. اور اگر آپ اس کی بمپرز کو دیکھیں، سکرٹنگ کو، سائڈ سکرٹنگز کو، اور اس کے فینڈر کے جو آؤٹ لائن ہے وہ دیکھیں تو وہ آپ کو سیم باڈی کے کلر کے ساتھ میچڈ ہے. اور اس کے جو سائڈ میررز ہیں وہ بھی پرل وائٹ کلر میں. یعنی اب ہم آپ کو آر ایس کے الوائے ویلز اور اچھا الوائے ویلز جو آپ کو آر ایس میں اویل ہوں گے وہ اس سے ایک زیڈ سینسنگ سے 1 نمبر بڑا ہے، مینز 18 انچ کا الوائے ویلز ہے. سائڈ میررز اس کے کنٹراسٹ میں بلیک کلر میں اویل ہوتے ہیں. اور اگر آپ اس کی سائڈ سکرٹنگ دیکھیں، اس کی بمپر جو فرنٹ لپ ہے اور بیک لپ ہے وہ آپ دیکھیں تو اس میں آپ کو بلیک کلر کی آؤٹ لائن نظر آئے گی. ایون آن دا سائڈس. یہاں ایک اور فرق آپ کو بتاتا چلوں جو میرے خیال سے زیڈ سینسنگ کو ایک زیادہ خوبصورت اور ایک زیادہ باروب ایک شیپ دیتا ہے، وہ اگر آپ غور کریں تو اس کی چھت پہ جو آپ کو روف ریل نظر آ رہی ہے اس سے گاڑی آپ کو آر ایس سے ذرا زیادہ پرفیکٹ شیپ میں نظر آتی ہے. اوبویسلی ہونڈا آر ایس میں یہ روف ریل آپ کو اویل نہیں ہوتی. اور جو ایک اور فرق ہے زیڈ سینسنگ اور آر ایس میں وہ اس کے ریڈیس کا ہے. آر ایس کا ریڈیس جو ٹرننگ ریڈیس ہے وہ زیڈ سینسنگ کی نسبت تھوڑا سا زیادہ ہے. لیٹس ہیو اے کوئک لک ایٹ the interior, the changes you get in RS and Z Sensing's interior. یہ جو گاڑی آپ کے سامنے ہے یہ آر ایس ہے. آر ایس میں آپ کو جو اس کے ڈیش بورڈ میں جو لیدر کا استعمال ہے وہ اوبویسلی سافٹ لیدر ہے، اس کا استعمال ہے. اس کی سیٹس کی اسٹفنگ، اس کی سیٹس کی شیپ پلاسٹک کی وجہ سے شاید آپ اسے پراپرلی نہ دیکھ رہے ہوں، لیکن اگر آپ یہ ڈور پہ دیکھیں تو یہ لیدر آپ کو سافٹ نظر آ رہا ہے. ایون آن دا کنسول یہ آپ کو صرف آر ایس پیکج میں اس طرح کا لیدر انٹیریئر اویل ہوگا. چھت اس کی اندر سے جو روف ہے وہ بلیک میں اویل ہوگی. اب ہم آپ کو جو زیڈ سینسنگ ہے اس کا انٹیریئر بھی وزٹ کر. دونوں کی اگر آپ بیک سپیس دیکھیں تو دونوں میں آپ کو نو ڈفرینس ایٹ آل. اچھا اب ان دونوں گاڑیوں کے متعلق آپ کو بتاتے چلیں. یہ جو آر ایس پیکج ہے یہ 2019 ماڈل کی گاڑی ہے اور 2024 میں اسے امپورٹ کیا گیا ہے. اور دوسری طرف جو ہے وہ زیڈ سینسنگ پیکج کی گاڑی ہے جسے 2024 میں امپورٹ کیا گیا ہے لیکن وہ 2018 ماڈل کی گاڑی ہے. لیٹس چیک the checklist again. We always prefer to buy a vehicle with
ویریفائڈ آکشن شیٹ. اور جاپان بھی آپ کو یہ لائے عمل دیتا ہے کہ جب بھی آپ کوئی گاڑی بائی کریں تو آپ اس کی شیٹ کو کنسیڈر کریں. وہ آپ کی سہولت کے لیے ہی ہے اور اس سے آپ کے لیے ایک جاپنیز امپورٹڈ گاڑی کو بائی کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے. یہ دونوں ویریفائڈ آکشن شیٹس کے ساتھ ہیں. جو RS پیکیج کی گاڑی ہے یہ 4.5 گریڈ کی گاڑی ہے اور with 66,000 kilometers on it. No repaint, no replacement been done to the body. اور زیڈ سینسنگ کے متعلق آپ کو بتاتے چلیں کہ زیڈ سینسنگ 4 پوائنٹ کی گاڑی ہے with 109,000 kilometers on it. Obviously on the higher side, لیکن اس کی پرائس بھی اسی طرح سے آپ کو ایک بڑی ریزنیبل پرائس میں ملے گی. یہ گاڑی زیڈ سینسنگ میں بھی کسی طرح کا کوئی ریپینٹ کوئی ریپلیسمنٹ نہیں ہے. یہ دونوں گاڑیاں اویلیبل ہیں ایٹ جیزمیک موٹرز اسلام آباد. آپ نیچے دیے گئے نمبر پر واٹس اپ کر سکتے ہیں ٹو چیک اباؤٹ دا اویلیبلٹی آف دا وہیکل. اور اگر آپ اس کے متعلق کچھ اور ڈیٹیلز جاننا چاہیں تو بھی گاڑی کو وزٹ کرنا چاہیں تو یہ گاڑیاں اسلام آباد میں ایٹ جیزمیک موٹرز G8 مرکز میں اویلیبل ہیں. آپ کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو اینڈ اللہ حافظ.